अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यारा वीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, हर साल की तरह इस साल भी नए साल में 2025 में यूके ने फिर सीजनल वीज़े जो है ओपन किए हैं। जैसा कि हर चीज़ के अंदर वो सीजनल वीज़े होते हैं, जैसा कि अभी पिछले दिनों में भी एक एग्रीकल्चर के जो सीजनल वीज़े थे उनकी भी अनाउंसमेंट हुई है। और अब पोल्ट्री फार्म के अंदर जो है वो उनके वीज़े ओपन किए हैं। ये हर साल ही होते हैं, ये सीजनल वीज़े होते हैं। 6 मंथ से लेके 9 मंथ तक के वीज़े होते हैं। और इसका ये है कि इसको आप स्विच नहीं कर सकते किसी और वीज़े में। हाँ, अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस अच्छा रहता है तो आप इसको एक्सटेंड करवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहेंगे कि जी हम इसको वीज़े को चेंज करके कोई और वीज़ा ले लें तो वो नामुमकिन है, वो आपका स्विच नहीं हो सकता वीज़ा। हाँ, इसी के अंदर आप जो है इसको एक्सटेंड करवा सकते हैं अगर आपको जिसने वर्क दिया हुआ वो आपसे मुतमिन है तो। अच्छा जी, बात ये है कि ये वीज़ा लेने के लिए, ये वर्क लेने के लिए आपको चाहिए क्या होता है? सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ क्या होती है? सबसे पहले तो आपको चाहिए एक जॉब ऑफ़र। जॉब ऑफ़र आपको कौन देगा? ज़ाहिर है जिसके पास जॉब है वही आपको जॉब ऑफ़र देता है, एक लेटर देता है, उसके ऊपर नंबर भी होता है उस जॉब ऑफ़र का। वो आपको कहाँ पे काम आता है? जब आप वर्क परमिट लेते हैं उसके ऊपर आपको लिखना होता है होम ऑफिस को, उसके बाद आप अप्लाई करते हैं। ये काम आपने ख़ुद करना है। हाँ, अगर आप एजेंट से करवाना चाहें तो बिल्कुल वो भी करवा सकते हैं, लेकिन फिर आपको अच्छी खासी भारी रकम जो है वो देना पड़ता ही है एजेंट को। ये वीज़ा वर्क परमिट गवर्नमेंट से बिल्कुल फ्री होता है, लेकिन जब आप किसी से करवाते हैं तो फिर वो फ्री नहीं रह जाता, फिर उसकी आपको कीमत देनी पड़ती है। तो आपने खुद अप्लाई करना है, जॉब ऑफ़र आपने लेनी है। कैसे लेनी है मैं आपको सब कुछ बताता हूँ, उस जगह पे लेके जाऊँगा, वो जगह आपको बताऊँगा। एक नहीं, बहुत सारी जगह आपको बताऊँगा। वहाँ से जॉब ऑफ़र लेके आपने फिर रिक्वेस्ट करनी होती है होम ऑफिस को। होम ऑफिस आपको वर्क परमिट इशू करता है। उसके लिए आपको वो जो जॉब ऑफ़र होता है उसके ऊपर एक नंबर होता है, वो मांगती है आपको। आपने देखा भी होगा बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं जब उनको पता है, जो लोग तो अप्लाई करते हैं। हाँ, जो एजेंटों से करवाते हैं उनको शायद ना पता हो, तो वो आपसे एक नंबर मांगा जाता है। वो नंबर आपने वहाँ पे दर्ज करना होता है जिसके ऊपर से आपको वो वर्क परमिट इशू किया जाता, फिर आपका वीज़ा लगता। ये होता है इसका प्रोसीजर कि आपने वर्क परमिट के ऊपर जाना है किसी भी कंट्री में। अब बात आती है कि आपने वो कैसे लेना है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर जो है हर चीज़ दे दूंगा। 2 वेबसाइटें दूंगा, एक होम ऑफिस की दूंगा जहाँ से आपने वर्क परमिट लेना है, एक दूंगा जॉब ऑफ़र के लिए। और जॉब ऑफ़र के लिए एक कंपनी में आपको एक पोल्ट्री फार्म का एड्रेस नहीं दूंगा, बहुत सारे पोल्ट्री फार्म जो हैं उनके एड्रेसेस दूंगा, जो कि हर टाइम पे जैसे भी उनको ज़रूरत होती है वर्कर की, सीजनल वर्कर की या लॉन्ग टर्म वर्कर की, तो वो उसमें अपनी एप्लीकेशन रख देते हैं, डाल देते हैं। आप जब चाहें उसको रिसर्च कर सकते हैं, उनसे जॉब ऑफ़र उनको रिक्वेस्ट करके
وایا ای میل، تو ان سے آپ جاب آفر لے سکتے ہیں اگر آپ اس قابل ہیں تو۔ اس پولٹری فارم کے ورک کے لیے آپ کو نہ تو کسی انگلش ٹیسٹ کی ضرورت ہے، نہ ہی کسی ایکسپیرینس کی ضرورت ہے۔ یہ آپ خود بھی وہاں پہ پڑھیں گے، سب کچھ لکھا ہوا ہے۔ ضروری یہ ہے کہ آپ کی ایج جو ہے کم سے کم 18 سال ہونی چاہیے۔ 18 سال سے اوپر جتنی مرضی ہو، یعنی کہ آپ کام کرنے والی آپ کی ہیلتھ ہو۔ اس کے لیے ایک زیادہ ضروری اور چیز ہے، کم سے کم آپ کے اکاؤنٹ میں بینک سٹیٹمنٹ جو ہے 1270 پاؤنڈ کی ہونی چاہیے۔ سیزنل ویزے کے لیے ہمیشہ بینک سٹیٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے، اور یو کے جو ہے اس کی یہی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ کوئی بھی ورک پرمٹ ویزا سیزنل ورک پرمٹ جو ہوتا ہے وہ جب آفر ہوتی ہے تو وہ ساتھ میں آپ کو یہ بھی کہتے ہیں کہ بینک سٹیٹمنٹ چاہیے جو کہ 1270 پاؤنڈ ہونی چاہیے، اور ہمیشہ سیزنل ورک کی جو ویزا فیس ہوتی ہے وہ غالباً 292 پاؤنڈ کے قریب ہوتی ہے، یا 295 پاؤنڈ اتنی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اور کوئی چیز جو ہے وہ نہیں چاہیے ہوتی۔ ہاں ایک کریکٹر سرٹیفکیٹ وغیرہ، پاسپورٹ آپ کا جو ہے وہ بھی ڈسکرپشن کے اندر جو ہے وہ ایلیجیبلٹی جو آپ کو پیپرز چاہیے وہ بھی ڈیٹیل میں لکھے ہوئے ہیں، آپ وہاں سے جا کے بھی پڑھ سکتے ہیں ویب سائٹ کے اندر۔ ویسے بھی میں نے لکھ دیے، اور ویب سائٹ کے اندر بھی جو ہیں وہ بھی لکھے ہوں گے، وہاں پہ بھی آپ اس کو اچھے طریقے سے پڑھا کریں تو اس کے اندر بھی یہ ساری چیزیں جو ہیں لکھی ہوئی ہیں۔ اچھا جی، اب آ جاتی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے سوال آتے ہیں پھر اس کے بعد ویڈیو اپلوڈ ہونے کے بعد کہ جی کیا ہم فیملی کو لے کے جا سکتے ہیں؟ جی بالکل، سٹارٹ کے اندر آپ نہیں لے کے جا سکتے سیزنل ورک کے اندر۔ ہاں اگر تو آپ کو لانگ ٹرم ویزا مل جاتا ہے، کمپنی آپ کو پولٹری فارم آپ کو دے دیتا ہے، تو پھر بالکل آپ لے کے جا سکتے ہیں اپنی فیملی کو۔ باقی رہ جاتی ہے پولٹری فارم کے اندر کام کرنے والے جو لوگ ہیں ان کی سیلری کی۔ یہ تقریباً 30,000 سے اوپر ہی سیلری ہوتی ہے، 30,000 پاؤنڈ یعنی کہ سالانہ، اس سے اوپر ہی سیلری ہوتی ہے، کیونکہ اس کے ڈیفرنس کام ہوتے ہیں پولٹری فارم کے اندر، ایک کام نہیں ہوتا، میٹ بنانے کا بھی کام ہوتا ہے۔ اب آپ یہ بھی سوچیں گے کہ جی یہ سیزنل ورک پرمٹ کیوں ہے؟ بالکل آپ کی سوچ صحیح ہے، کیونکہ میٹ کا کام، مرغی کا کام تو 12 مہینے چلتا ہے، تو یہ ورک پرمٹ جو ہے وہ سیزنل کیوں ہے؟ چلیں جو ایگریکلچر کے ہیں وہ تو مان لیا جاتا ہے جی کہ سیزنل ورک پرمٹ، اور یہ پولٹری فارم کے اندر سیزنل ورک پرمٹ کیوں ہے؟ تو اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ پسند نہیں کرتے کام کرنا۔ بہت سارے لوگ جو ہے آؤٹ آف کنٹری سے، اکثر جو ہے آؤٹ آف کنٹری سے ہی لوگ آ کے پولٹری فارم کا کام کرتے ہیں اور ایگریکلچر کا کام کرتے ہیں، اور بہت سارے ایسے لوگ جو ہیں جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کرتے ہیں، اور جب ان کی چھٹیاں ہوتی ہیں تو وہ یہ کام کرتے ہیں، اور جب وہ چھوڑ دیتے ہیں ظاہر سی بات ہے انہوں نے اپنی اسٹڈی کو جاری رکھنا ہوتا ہے، تو پھر ان کو سیزنل ورک پرمٹ، سیزنل ورک ویزا جو ہے وہ ایشو کرنے پڑتے ہیں ہوم آفس کو، کیونکہ ورکر کم ہو جاتے ہیں۔ پولٹری فارم کا جو ورک ہے یہ تو 12 مہینے چلتا ہے، سٹاپ نہیں ہوتا، کیونکہ آپ بھی چکن کھاتے ہوں گے، اور میرے خیال میں جب بھی دیکھتا ہوں چکن ہی پک رہا ہوتا ہے ہر گھر کے اندر تقریباً، تو یہاں پہ بھی ایسا ہی ہے، یو کے اندر بھی چکن کافی استعمال ہوتا ہے، بلکہ باہر بھی جاتا ہے،
اور بہت ساری ایسی کمپنیز ہیں جو میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، اسی سائٹ کو آپ نے اوپن کرنا ہے، اس کے اندر ہی ہے۔ بہت سارے پوٹری فارم ہیں، ان کے ایڈریس وغیرہ ہیں، وہیں پہ آپ نے اپلائی کرنا ہے، اپنی سی وی وغیرہ جو ہے وہ آپ نے وہیں پہ سینڈ کرنی ہے، اور آپ کو جتنی جلدی ہوگا آپ کو ان کا جواب آئے گا، کیونکہ اس کے اندر کوئی نہ تو ریکوائرمنٹ ہے ایسی کہ آپ کو انگلش مسٹ آتی ہو، یا آپ نے جو ٹیسٹ ہے وہ دینا ہے، کوئی انٹرویو ہے وہ دینا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ جو بھی ہوگا وہ آپ کے ساتھ ای میل کے اوپر ہی ہوگا، وہیں پہ آپ کو جواب آئے گا کہ انہوں نے آپ کو جاب دینی ہے یا نہیں دینی۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ویڈیو اچھی لگی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے مجھے بھی۔ اللہ حافظ۔